آج کا ہمارا مضمون ہے کرکٹ میچ۔ 10 لائنوں پر مشتمل یہ مضمون ہے۔ کرکٹ ایک ایسا کھیل ہے جو 11 کھلاڑیوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ یہ بلے اور گیند کے ذریعے کھیلا جاتا ہے۔ کرکٹ کے کھیل کا میدان بیضوی شکل کا ہوتا ہے۔ کرکٹ کھیلنے کے لیے ایک پچ بنائی جاتی ہے۔ وکٹ لکڑی یا اینٹوں کی ہو سکتی ہے، جس پر بال لگنے سے کھلاڑی آؤٹ مانا جاتا ہے۔ کرکٹ برطانیہ کی ایجاد ہے۔ اب یہ پاکستان میں بہت مقبول ہے، لوگ کرکٹ کو بہت پسند کرتے ہیں۔ یہ کھیل ٹیسٹ کرکٹ، ون ڈے کرکٹ اور اب 2020 پر مشتمل ہے۔ ہر ٹیم جو پہلے کھیلتی ہے سکور کرتی ہے، اور دوسری ٹیم ٹارگٹ پورا کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ مجھے اس کھیل سے بہت محبت ہے۔ لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔